बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फ़ैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की एक बड़ी अपडेट के साथ मैं आज आपके सामने आई हूँ। आज बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है और आज का दिन वो दिन है जिसकी बात हमने आज से काफ़ी टाइम पहले कह दी थी और वही दिन आज का दिन है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, इसको आपने बड़े गौर से बहुत तहम्मुल से सुनना है और इसके बाद आपने कमेंट में मुझे अपनी राय का भी जो है वो इजहार करना है। तो भाई बात शुरू होती है मेहदी काज़मी साहब की पीछे लगने वाली वो ख़ातून जो अपने आप को सहाफ़ी कहती हैं, अदाकारा कहती हैं, एंकर कहती हैं और न जाने क्या क्या कहती हैं। उन्होंने एक चीज़ शुरू की। उन्होंने कहा कि मैंने जो है वो बेड़ा उठाया है, जितने भी पाकिस्तान के मुल्ज़िमान हैं उनको एक तरफ रखा और उन्होंने कोशिश की कि एक ऐसे बाप के पीछे लगा जाए जो कि बेचारा अपनी बेटी की जंग लड़ रहा था, जिनकी कोशिश थी कि वो इस माशरे से अपनी बेटी को, जो कि कोई अगवा कर कर ले गया, उसके लिए एक जंग लड़े। उसकी बच्ची उसकी आंखों से जुदा थी, एक कर्ब के साथ वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था, रोज़ अदालतों के चक्कर, वकला के चक्कर। वहाँ ये अपने चैनल के ऊपर बैठ के अब मेरे ज़राए करती हुई इन्होंने इज़्ज़त की धज्जियाँ बिखेरी, मेहदी काज़मी साहब के ऊपर इल्ज़ामात की बौछार की। ठीक है, ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि इनकी तरफ से माफ़ी की दरख्वास्त आई है। इन्होंने कहा है कि मुझे माफ़ कर दें, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दिया जाए। तो अब यहाँ पर डिबेट ये है कि माफ़ी मिलनी चाहिए या माफ़ी नहीं मिलनी चाहिए। आपको पता होगा कि मैंने एक पहले भी आपसे कहा था कुछ अर्से के बाद इनकी तरफ से माफ़ी आएगी, क्योंकि जिस तरफ ये लोग बढ़ रहे थे उसके बाद इनकी माफ़ी बनती थी। मगर माफ़ी आने की वजूहात देखिए और माफ़ी किस सिचुएशन में मांगी जा रही है और इन सब के ऊपर होगा क्या। मेहदी साहब के ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए, बहतान लगाए गए, मना किया गया मत कीजिए, माफ़ी मांग ले, मत कीजिए। इन्होंने मेहदी साहब को इतना मजबूर किया, उन्होंने कुरान शरीफ जो है वो अपने सर पर रख लिया। ठीक है, ऐसा बाप जिसकी बेटी उससे जुदा थी। उस वक्त ये केस बिल्कुल ताज़ा नए नए मराहिल पर था। बच्ची उस वक्त ना तो निकाह कलदम हुआ था, ना बच्ची की एज पेंशन हुई थी, ना मेडिकल की तरफ गया था। इतना सेंसिटिव उस वक्त ये केस था कि उस वक्त जो इन्होंने वीडियो बनाई थी, उस वक्त जो मेहदी साहब पे तोहमात लगाए थे, वो उस वक्त इस केस को ख़त्म कर सकते थे, सत्यानाश कर सकते थे। इस वक्त मेहदी साहब को इतना ट्रोल किया गया कि वो ख़ुदकुशी पर मजबूर हो गए। इतना उनको कर दिया गया कि एक इंसानी नॉर्मल इंसान होता तो वो शायद अपनी जान दे देता अपनी इज़्ज़त की खातिर। फिर इनका जुर्म देखिए, मेहदी साहब ने कुरान उठाया, इनके इल्ज़ामात की तरदीद की, तमाम चीज़ें, तमाम जितने भी उनके पास तस्वीरें वगैरह थी वो सब उन्होंने पब्लिक कर दी, ये सोचे बगैर कि उनका ख़ानदान जो है वो टीवी पर नहीं आता, कैमरों के पीछे रहते हैं, पर्देदार फैमिली। मगर उन्होंने उसकी भी परवाह नहीं की, क्योंकि अपनी इज़्ज़त जब इंसान की इज़्ज़त पर आती है तो उन्होंने उन सब की तस्वीर, वीडियो, तस्वीर सब कुछ मीडिया पे खोल दिया। कुरान पाक अपने सर पे रखा, क्योंकि बात इज़्ज़त की आ गई थी, बात हुर्मत की आ गई थी। इसने भी कुरान पाक उठा लिया, कुरान ना सिर्फ हाथ में उठाया, इसने कहा कि मैं माफ़ी मांगती हूँ मेहदी साहब आपसे। मैं वो वीडियो यहाँ चला देती अगर ये घटिया औरत जो है ना ये चैनल स्ट्राइक के नाम मारती होती, तो ये मैं आपको इंस्टाग्राम पर ये वीडियो लगा दूँगी, रेहाना रज़ा 9 पर, आप वहाँ जाके देख लीजिएगा, बच्चे को पता है। इससे कुरान शरीफ उठाया, इस झूठी यूट्यूबर ने कुरान पाक उठाया, सर पे रखा और उसके बाद इसने सर पे नहीं रखा, हाथ में उठाया और उसके बाद इसने कहा कि मैं आज के बाद मेहदी साहब आप पे कोई भी बात नहीं करूँगी जब तक केस का फ़ैसला नहीं आ जाता, मैं कुछ भी नहीं कहूँगी। ठीक है, यही इसके एग्जैक्ट अल्फाज जो मुझे याद है। अगर मैं गलत हूँ तो आप प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट में बता दीजिएगा। इसके अल्फाज यही थे कि मैं मेहदी साहब आज के बाद आपके ऊपर बात नहीं करूँगी और क्योंकि आपने भी मुझसे माफ़ी मांग ली, आपने मुझे बेटा कह दिया है, तो मैं भी आपसे माफ़ी मांग रही हूँ, किस्सा ख़त्म। ये इसकी पहली माफ़ी थी। हम भी चलो खुश हो गए, चलो भाई अच्छा है, एक फ़जूल में एक इन्होंने टेंशन दी हुई थी एक फ़ैमिली को, अच्छा है, ख़त्म हो गया, अब सही तरीके से केस चलेगा। मगर हम शौक रह गए क्योंकि नेक्स्ट डे ये फिर से शुरू हो गई और अब जो शुरू हुई, इन्होंने अपने साथ एक 2 नंबर किस्म का वकील बिठा दिया, कुछ जो थे वो सहाफ़ियों को बिठा दिया, कुछ अलग अलग तरह के लोग इन्होंने बिठाया और एक लाइव सेशन का आगाज़ किया गया जिसके अंदर करैक्टर पे बात की गई। ऐसे सहाफ़ी, ऐसे एंकर जो कि अपने तौर पे मेहदी साहब को सपोर्ट कर रहे थे, उनकी धज्जियाँ बिखेरी गई। मतलब इन्होंने कुरान पाक हाथ में लेकर जो बात कही थी उस माफ़ी को इन्होंने भूल गए। आप याद रखिएगा, इंसान मुसलमान अगर आप कलमा पढ़ते हैं ना तो आपके लिए सबसे ज़्यादा मोतबर चीज़ है कुरान शरीफ। अगर आप कुरान की
قسم کوئی کھا لیتا ہے نا تو ہم اس کو چھوڑ دیتے، بھلے ہمیں پتہ بھی ہو کہ اس سے پیسے چوری کے، پھر بھی ہم چھوڑ دیتے، یار نہیں اس سے اب قسم اٹھا لی، معافی مانگ لی، ختم کر دو۔ اس نے نیکسٹ ڈے تھے پھر شروع کیا، اور شروع ایسے کیا، اب جو شروع کیا، اب اس نے اپنے ساتھ ایک وکیل بٹھائے چیز، اور بہت ایک پورا گروہ بنا لیا، ایک نیٹ ورک، پہلے اکیلی ہوتی تھی، اب انہوں نے پورا ایک گروہ بنا کے اب انہوں نے شروع کیا۔ اس کے بعد انہوں نے بہت سی ایسی چیزیں کی جن کو اگر آج میں بیٹھ کے دیکھوں تو معافی کی تو گنجائش ہی نہیں نکلتی۔ خاص طور پر آخری چیز جو انہوں نے کی وہ تھی حرمت ماں باپ کو پامال کرنا۔ اس نے ایک باپ اور بیٹی کے تقدس کو پامال کر دیا اس کے چینل سے، ٹھیک ہے، اس نے ایک باپ اور بیٹی کی حرمت کو پامال کر دیا۔ اس وقت کیا اس نے جب بھی کچھ بنایا تب بنایا جب کیس بڑی سنگین نوعیت کا تھا۔ اس نے اس وقت یہ پامالی والی بات کی جب بچی کو کراچی شیلٹر ہوم منتقل کیا جا رہا تھا، اس وقت انہوں نے یہ بات کی تھی۔ اس کے علاوہ ان کے اگر کارنامے یاد کرائے جائیں تو لائیو سیشن تھا جس میں اس کو بھوتنی بنا کے کمسن بچی کو بٹھایا گیا، وہاں پہ قہقہے لگوایا گیا، وکٹری کے نشان بنائے گئے۔ اس کے علاوہ کتنی ساری چیزیں ہیں جو گنوائی جائیں اور نہ گنوائی جائیں۔ پھر آخر میں یہ پہنچے پریس کلب، لاہور کے پریس کلب آئے، اور وہاں پر انہوں نے عدلیہ پر بھی بہتان بازی کی، عدلیہ پہ نشانہ بنایا، وکلا پہ نشانہ بنایا، قانون کا مذاق اڑایا گیا، یہ سب کچھ کیا۔ ان کو کیا لگ رہا تھا کہ ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے؟ اگر ان کا مقابلہ ایک سفید پوش ایک عزت دار باپ سے ہو گیا جو بڑی عزت والا، کیونکہ مہدی صاحب کے پاس وہ زبان ہی نہیں ہے جو ان کو آتی ہے، وہ ایک شریف انسان ہے، وہ ایک سید فیملی کے ہیں، یہ انہوں نے ثابت کیا۔ اس معاشرے میں جہاں پہ اگر آپ کو کوئی ایک پتھر مارے تو آپ اینٹ سے اس کا جواب دیتے ہیں، وہاں پہ انہوں نے بڑا صبر کا مظاہرہ کیا اور کوشش کی کہ اپنی اچھی زبان، اپنی اچھی تربیت دکھاتے ہوئے آگے چلیں، مگر ان کو سمجھ نہیں آئی۔ اب ان کے خلاف جب انہوں نے جبران ناصر صاحب کو قادیانی کہہ دیا، جب انہوں نے عدالتوں کے اوپر کارروائی، جب انہوں نے ججوں کے نام لے کے انہوں نے ججوں کے اوپر بات کی، ہر طرح سے انہوں نے ہر ادارے کی دھچیاں بکھیر دی، یہ سوچ کے کہ اب ہمارے ساتھ کچھ نہیں ہوگا، ہم بڑے سپیریئر لوگ ہیں۔ لوگوں نے جی کارروائی شروع کی، اور کارروائی چھوٹی طریقے سے آگے بڑھنے لگی تو ان کی چیخیں نکلنا شروع ہو گئیں۔ ابھی تو چیخوں کا آغاز ہے۔ مہدی صاحب نے بھی ایکشن لیا، رینجرز ڈی جی رینجرز کو بھی انہوں نے ایک اپلیکیشن دے دی، کرسچن برادری اٹھی ہے، انہوں نے بھی ان کے خلاف ایکشن لے لیا، وکلا بھی اٹھے، انہوں نے بھی ایکشن لیا، جبران ناصر صاحب، سب نے اپنے طور پر، جس کے لیے ان کو صبر کے لیے سب چھوڑ رہے تھے، کوئی بات نہیں، ان کو عزت راست نہیں آ رہی تھی، انہوں نے سوچا اگلے جو ہیں وہ ہم سے کچھ نہیں کہیں گے۔ اب بات آ گئی ہے معافی پر، تو ان کو معافی کیوں نہیں مل سکتی؟ ٹھیک ہے، یہ ضرور سوچے گا۔ اللہ پاک اپنے بندوں سے نا 70 ماہ سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ تمہاری ماں کتنا پیار کرتی ہے، سوچو ایک بچے سے، میں اپنے بچے سے 70 ماہوں جتنا پیار کرتا ہوں۔ انہوں نے ایک اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ میں ہر گناہ کے بعد معافی کا در کھلا رکھتا ہوں، ہر معافی کا در کھلا ہے، جب تک کہ آپ روح کو نہیں دیکھ لیتے، ملک الموت کو نہیں دیکھ لیتے، تب تک آپ کے پاس استغفر اللہ سے توبہ کی گنجائش ہوتی ہے۔ کون سی توبہ؟ وہ توبہ ایکسیپٹ ہوتی ہے جو دل سے مانگی جائے، وہ توبہ جو واقعی آپ کو دل سے ریلائز کرے کہ ہاں مجھ سے غلطی ہو گئی، اب میں یہ نہیں کروں گی۔ آپ تو وہ ہیں جو قرآن ہاتھ میں لینے کے بعد مکر گئیں۔ آپ پہ کیسے انسان یقین کر سکتا ہے؟ آپ کو کیسے کوئی معاف کر سکتا ہے؟ کس چیز کی معافی؟ ایک ماں باپ کو تذلیل کرنے کی معافی، ایک ماں باپ کو ذلیل کرنے کی معافی، ایک پاکستان کی ہر ماں کا دل دکھانے کی معافی۔ میں پہلے کہہ چکی تھی، میں آپ کو یاد ہوگا پرانی، آپ میری ویڈیو دیکھ لیں، میں نے کہا تھا ان کی معافی کا ٹائم آئے گا پر ان کو معافی نہیں ملے گی، کوئی آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ مہدی صاحب سے بھی بات ہوئی، فیاض رحمی صاحب سے بھی بات ہوئی، انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اب ان کی معافی قطعاً نہیں ہو سکتی، کوئی ان کو معاف نہیں کرنے جا رہا، نہ مہدی کاظمی صاحب، نہ ان کے سالے، نہ ان کے گھر کا کوئی، نہ وکلا، نہ ججز، نہ برادرین، کوئی بھی بندہ۔ اچھا مجھے ایک یہ تک میسج آ رہے ہیں کہ اسد صاحب سے، اسد عباس جعفری صاحب سے آپ بات کریں اور پلیز کہیں کہ اس کیس کو ختم کریں جو FIA میں گیا ہوا ہے، کچھ تو رعایت کریں۔ تو بھائی اب رعایت نہیں ملتی، میں تو ان سے کہہ رہی ہوں کہ اور ان کے اوپر جو ہے نا صحیح والی چھترول کی جائے اور 2-4 کیسز اور ڈالے جائیں، جو ان کے لمبے کارنامے تھے۔ اب تو ان کی بولتی بند ہے، پھر بھی ڈیٹو ڈیٹ بن کے آ جاتے ہیں۔ ایک وہ کراچی والا کوا جو ہے وہ بھی کائیں کر رہا ہے، ادھر بیٹھے ہوئے بھی کائیں ہو رہے ہیں۔ ابھی تو ان کی کائیں اور ٹیں کے ٹائم کا شروع ہوا ہے جی، اور اب آپ دیکھیں اب جو ہے جو ان کے زناٹے دار تھپڑ مارا کرتی تھیں، یہ جس دن سے انہوں نے یہ کہا تھا نا قرآن پاک لینے کے بعد، اس کے اگلے دن سے اللہ کی قدرت دے کے انہی کے منہ پہ پڑے جا رہے ہیں زناٹے دار تھپڑ، ایک کے بعد ایک رسید ہو رہا ہے، اور وہ بھی اتنا سخت تھپڑ آ رہا ہے کہ کیا میرے اللہ تیری شان ہے، کیا اللہ تیری شان ہے بھائی۔ اور اب ان کے رونے اور پیٹنے کے دن شروع ہو چکے ہیں، اور کوئی بھی جگہ سے ان کو معافی کی امید نہیں ہے، کوئی ان کو معافی نہیں دے رہا، کوئی ان کو معافی دے گا بھی نہیں، اور نہ ان کو معافی دینا چاہیے۔ کامنٹ باکس میں اپنے کامنٹ ضرور کیجیے گا کہ اس اداکارہ کی معافی کے اوپر آپ کے کیا کہنے ہیں۔ مجھے تو اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔